محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد ہوا چاہتا ہے. جو حضرات باہر بیٹھے ہیں اور کسی کام میں اندر موجود ہیں وہ ان سے گزارش ہے کہ محفل خانے میں آ جائیں. ختم خواجگان کا آغاز کیا جاتا ہے. آپ سے گزارش ہے کسی فرماؤں صلی اللہ علیہ وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد
مستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي